अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ये जो पिछले 48 घंटों में शहर इक़्तिदार में 26वीं आइनी तरमीम के बाद अब 27वीं आइनी तरमीम की बाज़गश्त सुनाई दे रही है। ये जो शहबाज हुकूमत के वज़रा जस्टिस याह्या अफरीदी के ख़िलाफ़ निजी महफ़िलों में गुफ्तगू करना शुरू हुए हैं, इसकी वजह सुप्रीम कोर्ट के 16 जजेस की जानिब से किया जाने वाला वो फैसला है जिस फैसले ने शहर इक़्तिदार में दौड़ें लगवा दी हैं। आईनी बेंच से पहले आईनी तरमीम को उड़ा दिया गया है। फुल कोर्ट इजलास से भी बड़ी खबर आज सुप्रीम कोर्ट से आई है। तफसीलात से मैं आपको आगाह कर देता हूं। नाज़रीन कराम, अब एक बात तो कंफर्म है कि याह्या अफरीदी को नामजद करके शहबाज हुकूमत और उनको लाने वालों ने एक गलती नहीं की बल्कि खुदकुशी कर ली है। हफ्ते वाले दिन याह्या अफरीदी ने अपने ओहदे का हलफ उठाया। हफ्ता एतवार को याह्या अफरीदी ने बड़े इंतजामी फैसले किए जिसमें प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में मुनीब अख्तर और मंसूर अली शाह की वापसी हुई। पीर वाले दिन सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट इजलास हुआ जिसमें सुप्रीम कोर्ट का तमाम तर कंट्रोल मंसूर अली शाह के सपुर्द किया गया। वही मंसूर अली शाह जिनका रास्ता रोकने के लिए आईनी तरमीम हुई थी। ये हुआ फुल इस्लाम। लेकिन इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट के इस फुल कोर्ट इजलास के शुरू होने से चंद घंटे पहले सुप्रीम कोर्ट के तमाम तर जजेस का एक गैर मामूली इजलास हुआ था। उस इजलास के अंदर जो फैसले किए गए, उस इजलास के अंदर जो डिसीजन लिए गए, जो सुप्रीम कोर्ट के इस एलामिये में मौजूद नहीं है, जो असल फुल कोर्ट इजलास के बाद सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्रार की जानिब से जारी किए गए, इस इजलास में किए जाने वाले फैसलों ने दरअसल पिछले 48 घंटों में सभी की दौड़ें लगवाई हैं। इसी वजह से अब 26वीं आईनी तरमीम के बाद 27वीं आईनी तरमीम का शोर शुरू हो चुका है। यानी आप अंदाज़ा करें कि 21 अक्टूबर की रात 11 बजे याह्या अफरीदी को चीफ जस्टिस पार्लियामेंट की खुसूसी कमेटी ने नामजद किया, यानी हुकूमत ने नामजद किया और हुकूमत के लाने वालों ने किया। आज 30 अक्टूबर है। पिछले 9 दिनों के अंदर ऐसा क्या हुआ कि अब हुकूमती वज़रा याह्या अफरीदी के खिलाफ निजी महफिलों में गुफ्तगू करना शुरू हो गए। ऐसा क्या हुआ कि शहबाज हुकूमत अब इस बात को तस्लीम करना शुरू हो गई कि याह्या अफरीदी को नामजद करके बहुत बड़ा ब्लंडर हो गया। तो उस इजलास की अंदरूनी कहानी क्या है? सुप्रीम कोर्ट के 16 तगड़े जजेस ने आईनी बेंच बनाने से पहले ही हुकूमत की इस आईनी तरमीम को उड़ाने का फैसला कर लिया, जिस आईनी तरमीम के लिए शहबाज हुकूमत और इस पूरे निज़ाम ने पिछले कई महीनों से दिन रात एक किया था। उस इजलास की अंदरूनी कहानी मैं आपको बता देता हूँ। देखें, याह्या अफरीदी शहबाज हुकूमत के लिए एक सरप्राइज पैकेज साबित हुए। सुप्रीम कोर्ट में पहला फुल कोर्ट इजलास पीर वाले दिन बुलाया गया और उसके बाद एक प्रेस रिलीज भी सामने आई जिसमें बताया गया कि सुप्रीम कोर्ट का अदालती और इंतजामी कंट्रोल मंसूर अली शाह के लिए किसपुर्द कर दिया गया है। वो केस मैनेजमेंट प्लान जो सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तवा मुकदमात को कम करने के लिए या ख़त्म करने के लिए मददगार साबित हो सकता है मंसूर अली शाह का, उसको नाफिजुल अमल कर दिया गया। यानी वो तमाम तर चीज़ें जो सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट इजलास में गुफ्तगू हुई, उस एलामिया के अंदर जिक्र कर दिया गया। असल खबर सुप्रीम कोर्ट का वो इजलास या वो एलामिया नहीं है। असल खबर जो इस फुल कोर्ट इजलास से पहले एक गैर मामूली इजलास हुआ, अब क्रेडिबल सोर्सेज इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट इजलास जो हुआ, उस इजलास से पहले सुप्रीम कोर्ट के एंट्री रूम के अंदर सुप्रीम कोर्ट के तमाम तर जजेस का पहले गैर मामूली इजलास हुआ। उस इजलास में तमाम तर 17 जजेस मौजूद थे, जो इस टाइम सुप्रीम कोर्ट में उनकी कुल तादाद है। हैरान कुन बात यह है कि उस इजलास में भी मंसूर अली शाह की वीडियो लिंक के जरिए हाजिरी को यकीनी बनाया गया। और सबसे इंपॉर्टेंट यह कि इस इजलास के शुरू होते ही, यानी जब मंसूर अली शाह कनेक्ट हुए, तो याह्या अफरीदी ने तमाम तर सुप्रीम कोर्ट के अमले और सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्रार साहबा को उस कमरे से निकाल दिया जहां पर सुप्रीम कोर्ट के तमाम तर जजेस का पहला गैर मामूली इजलास हो रहा था। बाद वाले इजलास में तो पूरा अमला था और सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्रार भी थी, लेकिन मैंने जैसा कि कहा कि असल खबर बाद वाले इजलास से नहीं निकली, पहले वाले इजलास से निकली है। पहले वाले इजलास में क्या गुफ्तगू हुई? सबसे पहले तो जाहिर है याह्या अफरीदी ने तमाम तर जजेस के साथ एक गैर रस्मी गुफ्तगू की और फिर सबसे अहम मामला सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ जो पार्लियामेंट से एक कानून साजी हुई, जो तरमीम हुई, उसके हवाले से सुप्रीम कोर्ट के तमाम तर जजेस से एक गैर रस्मी गुफ्तगू याह्या अफरीदी ने की। सदारती रेफरेंस जिसके जरिए प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में तब्दीली हुई, उसका मामला भी जेर बहस आया। आईनी बेंच कैसे बनाया जाएगा, उस आईनी बेंच में कौन कौन से जजेस शामिल होंगे, उस आईनी बेंच को हेड कौन करेगा, यह मामला भी जेर बहस आया।
یہ دوسرے اجلاس میں نہیں زیر بحث ہے، یعنی جس اجلاس کے اندر سپریم کورٹ کا انتظامی کنٹرول منصور علی شاہ کو دیا گیا، اس اجلاس میں صرف منصور علی شاہ کے وہ کیس مینجمنٹ پلان پر گفتگو ہوئی کہ سپریم کورٹ میں زیر التوا مقدمات کو کم کیسے کیا جا سکتا ہے۔ اب خبر یہ ہے کہ جو پہلا اجلاس ہوا اس کے اندر یحییٰ آفریدی نے تمام تر ججز کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ جو آئینی ترمیم ہوئی جس سے عدلیہ کو کنٹرول کرنے کا پلان بنایا گیا، عدلیہ پر حملہ کرنے کی ایک کوشش کی گئی، اس پر ہمیں کیا رد عمل دینا چاہیے، کیونکہ سپریم کورٹ میں اس آئینی ترمیم کے خلاف درخواستیں دائر ہو چکی ہیں، تو ہمیں ان درخواستوں کو کیسے ٹیک اپ کرنا ہے۔ کیا یہ درخواستیں آئینی بینچ کے پاس جائیں گی یا سپریم کورٹ کا فل کورٹ بینچ یا اجلاس بلا کر اس آئینی ترمیم کے خلاف درخواستوں کو ٹیک اپ کیا جائے؟ سب سے پہلے یحییٰ آفریدی نے منصور علی شاہ کو بولنے کا موقع دیا اور کہا کہ شاہ جی آپ رائے دیں، آپ تجویز دیں۔ تو منصور علی شاہ نے سب سے پہلے یہ کہا کہ پہلا 1 مہینہ جس طرح سے پارلیمان کی جانب سے عدلیہ پر حملے کی کوشش کی گئی، آئینی ترمیم ہوئی، جس طرح یہ سارا معاملہ ہوا، سپریم کورٹ میں اس ٹائم تک جو بھی آئینی ترمیم کے خلاف درخواستیں دائر ہوئی ہیں، ہمیں ان درخواستوں کو فوراً ٹیک اپ کرنا چاہیے، ہمیں ان درخواستوں کے حوالے سے ضرور سماعت کرنی چاہیے، اور میری یہ تجویز ہے کہ سپریم کورٹ کا فل کورٹ بینچ اس انتہائی اہم کیس کو ٹیک اپ کرے۔ پھر یہ بات آئی کہ وہ آئینی بینچ جس کے اوپر حکومت تکیہ کر رہی ہے، اس آئینی بینچ کا خد و خال کیا ہوگا، کیسے وہ بنایا جائے گا، ورکنگ کیسے ہوگی، اس کا سربراہ کون ہوگا۔ میں نے آپ کو 2 دن پہلے یہ بتایا تھا کہ منصور علی شاہ آئینی بینچ کے سربراہ ہوں گے۔ منصور علی شاہ کو باقاعدہ یحییٰ آفریدی نے یہ درخواست کی کہ آپ اس آئینی بینچ کو ہیڈ کریں۔ تو فل کورٹ اجلاس کے سے پہلے والا جو اجلاس ہوا، جس کے اندر نہ تو سپریم کورٹ کا عملہ تھا، نہ سپریم کورٹ کی رجسٹرار صاحبہ تھی، صرف ججز تھے۔ اب آپ کو خود اندازہ ہو گیا ہوگا کہ کیوں ججز موجود تھے، کیونکہ ججز اس اجلاس کی خبر باہر نہیں نکالنا چاہتے تھے۔ اب کیونکہ 2 دن گزر گئے ہیں، اب آہستہ آہستہ اس اجلاس میں کیے جانے والے فیصلے، اس اجلاس میں کی جانے والی گفتگو سامنے آ رہی ہے، اسی لیے دوڑیں لگی ہوئی ہیں۔ تو یحییٰ آفریدی نے منصور علی شاہ کو کہا کہ آپ آئینی بینچ کو ہیڈ کریں اگر یہ آئینی بینچ بنتا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آئینی ترمیم ہی اڑ جاتی ہے، اگر سپریم کورٹ کے زیادہ تر ججز اس بات پر ہی متفق ہو جاتے ہیں کہ ہمیں اس آئینی ترمیم کو اڑا دینا چاہیے، پھر آئینی بینچ بھی نہیں بنے گا ماں سوائے ایک جج کے۔ میں نے کیوں کہا کہ سپریم کورٹ کے 16 ججز اس پر متفق ہیں، اس ٹائم سپریم کورٹ میں ججز کی 17 تعداد ہے، لیکن ایک جج متفق نہیں ہے، اور وہ ہے جسٹس امین الدین خان۔ جسٹس امین الدین خان قاضی صاحب کے سب سے قریبی ہیرے ہیں، ذرائع اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ 17 میں سے 16 ججز نے یحییٰ آفریدی کی سجیشن پر، اس تجویز پر رضامندی کا اظہار کیا کہ بالکل آئینی ترمیم کے خلاف درخواستوں کو ٹیک اپ ہونا چاہیے۔ یہ صدارتی ریفرنس ہے، جس ریفرنس کے ذریعے پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں تبدیلی کی گئی۔ ویسے تو یہ صدارتی ریفرنس پہلے 3 ماہ کے لیے آیا تھا، اب آلریڈی اس کو 1.5 ماہ گزر چکا۔ زیادہ تر ججز کا یہ خیال ہے کہ اگلے مہینے یہ ویسے ہی زیرو ہو جائے گا، اس کی اہمیت ختم ہو جائے گی۔ منیب اختر پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں واپس آ چکے ہیں، تو ہمیں اس صدارتی ریفرنس کو نہیں چھیڑنا چاہیے۔ اگلے مہینے یہ صدارتی ریفرنس خود بخود ختم ہو جائے گا، تو ہمیں یہ فضول پنگا نہیں لینا چاہیے۔ البتہ یہ جو آئینی ترمیم ہے، اس کے خلاف جتنی درخواستیں آتی ہیں اگلے ہفتے تک، ابھی تک سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے سابق صدر عابد زبیری کی درخواست آ چکی ہے، سلمان اکرم راجہ درخواست دے چکے ہیں، تو جتنی درخواستیں اس 1 ہفتے میں آئیں گی، ان تمام تر درخواستوں کو کلیبوریٹ کر کے، مرج کر کے، پھر سپریم کورٹ کا فل کورٹ اجلاس بلایا جائے گا۔ تب تک منصور علی شاہ بھی سعودی عرب سے واپس آ چکے ہوں گے۔ ظاہر ہے وہ سینئر پیونی جج ہیں اور ان کا بینچ کے اندر ہونا ضروری ہے، کیونکہ سپریم کورٹ کا یہ فل بینچ ہوگا۔ تو یحییٰ آفریدی نے تمام تر ججز کے سامنے یہ کہا کہ منصور علی شاہ کے واپس آتے ہی اس معاملے کو ٹیک اپ کیا جائے گا۔ اب وہ جو سپریم کورٹ کا غیر معمولی اجلاس تھا، ججز اس بات کی نشاندہی کر رہا ہے کہ کچھ ہے جس کی پردہ داری ہے۔ اسی وجہ سے شہر اقتدار میں اب 26ویں کے بعد 27ویں یعنی ترمیم کی باز گشت ہے، یعنی آج جمعہ 8 دن ہوئے ہیں اس 26ویں یعنی ترمیم کو ہوئے، نہ اس کے خد و خال کا پتہ ہے، نہ کانٹینٹ کا، نہ ان کی شکوں کا صحیح سے سمجھ آیا ہے، لیکن حکومت 27ویں یعنی ترمیم کے پیچھے پڑ گئی ہے، کیونکہ اس کے اندر حکومت نے جو بلنڈر کر دیا ہے یا ان سے کروایا گیا ہے، اس کا اثر زیرو کرنے کے لیے 27ویں یعنی ترمیم کے حوالے سے بات چیت کی جا رہی ہے۔ اب سپریم کورٹ کے ججز کا جو پہلا غیر معمولی اجلاس تھا، اس کے اندر جو فیصلے کیے گئے اور ایک سٹرونگ ری ایکشن دینے کا فیصلہ کیا گیا، کیونکہ پہلے تو یہی باز گشت تھی کہ یحییٰ آفریدی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بنیں گے، منصور علی شاہ اور منیب اختر سینئر ہیں، وہ سپر سیڈ ہو جائیں گے، تو این ممکن ہے وہ استعفیٰ دے کے ریزائن کر دیں۔
اب جبکہ حکومت اس پلان میں ناکام ہو گئی ہے، پھر یحییٰ آفریدی نے فل کورٹ اجلاس سے پہلے جو غیر رسمی گفتگو کی تھا، یہ بھی فل کورٹ اجلاس ہی، لیکن کیونکہ یحییٰ آفریدی اسے پبلک نہیں کرنا چاہتے تھے تو اسی وجہ سے سپریم کورٹ کی رجسٹرار کو بھی نکالا گیا۔ البتہ ایک بات میں بتا دوں کہ سپریم کورٹ کی رجسٹرار غزیلہ صاحبہ قاضی کی لگائی ہوئی، یعنی ممکن تھا کہ وہ اجلاس میں بیٹھتی تو اجلاس کی خبر شاید وہ لیک آؤٹ کر دیتی، اس لیے یحییٰ آفریدی نے جیسے ہی منصور علی شاہ سے کنیکٹ ہوئے اس اجلاس میں تو تمام تر عملے کو اور سپریم کورٹ کی رجسٹرار کو کمرے سے نکالا۔ اسی لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پچھلے 48 گھنٹوں کے اندر یہ جو غیر معمولی دوڑیں شہر اقتدار میں لگی ہوئی ہیں، اس کی وجہ سپریم کورٹ کے 16 ججز کی جانب سے کیا جانے والا وہ غیر معمولی فیصلہ ہے جو سپریم کورٹ کے پہلے فل کورٹ اجلاس میں ہوا، جس کی خبر میڈیا میں نہیں آئی۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ آگے آگے ہوتا ہے کیا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔